हम पढ़ रहे हैं आठवीं नौ में उन अस्मा का बयान है जो अस्माए नाकिरात को तमयीज़ की बिना पर नस्ब देते हैं, और वो चार अस्मा हैं। चार में से हमने एक को पढ़ लिया है, और उन चार में से दूसरा कौन है? कम है। वसानी कम, दूसरा कम है। कम का माना क्या है? अददे मुबहम। कम का माना क्या है? क्या तारीफ कर रहे थे आप कम की? जी, कम इस्तिफहामिया उस अदद के लिए आता है जो मुतकल्लिम के नज़दीक क्या होता है? मुबहम होता है, और उसके ख्याल में मुखातब को मालूम होता है। ज़ाहिर है उसको मालूम नहीं है तो सवाल कर रहा है ना मुतकल्लिम। तो कम का जो माना है वो क्या है? अददे मुबहम। अददे मुबहम है। और कम की कितनी किस्में हैं? दो किस्में हैं। कम इस्तिफहामिया, कम खबरिया। नहमीर के अंदर आपने इसी तरह पढ़ा है। कम इस्तिफहामिया, कम इस्तिफहामिया सवाल करने के लिए आता है। कम खबरिया खबर के लिए आता है। और ये भी आपने पढ़ा कि कम इस्तिफहामिया के बाद उमूमन कौन सा सीगा होता है? एक तो बंदा बोले यार, खिताब का सीगा या खिताब की ज़मीर होती है। और कम खबरिया के बाद मुतकल्लिम का सीगा या उमूमन ऐसा होता है। इसी तरह ही है, बोल दे नहीं। और कम जो है ये दो किस्मों पर है, कम इस्तिफामिया, कम खबरिया। अच्छा, इस्तिफामिया कब होता है? अगर इस्तिफाम वाले माना को मुतज़म्मिन हो तो इस्तिफामिया होगा। और कम इस्तिफामिया जो है ये लिखा हुआ आपने नामीर में भी पढ़ा, ये तमयीज़ को नस्ब देता है। जैसे भाई कम राजुलन दरबताहू, कम राजुलन दरबताहू। कम जो है ये इस्तिफामिया है, मुमय्यज़ है। राजुलन इसकी तमयीज़ है, इसने तमयीज़ को क्या किया है? नस्ब दे दिया है। दूसरा जो कम है वो खबरिया है। इल्लम यकुन मुतज़म्मिन लिमान अल-इस्तिफाम, अगर इस्तिफाम के माना को मुतज़म्मिन ना हो। और ज़ाहिर दोनों की शक्ल सूरत तो एक जैसी है ना। कम इस्तिफामिया और कम खबरिया दोनों की शक्ल सूरत हमें कैसे पता चलेगा ये इस्तिफामिया है या खबरिया है? अगर इस्तिफाम वाले माना को मुतज़म्मिन है तो इस्तिफामिया, अगर खबर वाले माना को मुतज़म्मिन है तो फिर खबरिया। वहुव यनसिबुल मुमय्यज़ इन काना बैनहुमा फासिलतुन। ये जो कम खबरिया है ये तमीज़ को नस्ब देता है अगर कम और कम की तमीज़ के दरमियान फासला हो। कम और कम की तमीज़ के दरमियान फासला हो। देखें भाई, कम इंदी राजुलन, राजुलन जो है ये कम किया तमीज़। कम और कम की तमीज़ के दरमियान फासला आ गया कि नहीं? इंदी के साथ फासला आ गया तो इसने अपनी तमीज़ को क्या किया है? नस्ब दे दिया है। और अगर कम और कम की तमीज़ के दरमियान फासला ना हो, कम और कम की तमीज़ के दरमियान फासला ना हो तो फिर क्या होगा? फिर कम की तमीज़ अपनी तरफ इजाफत की वजह से मजरूर होगी। फिर कम की जो तमीज़ है वो अपनी तरफ, यानी कम जो है वो मुज़ाफ हो जाएगा और तमीज़ जो है वो मुज़ाफ इलैह बनेगी। और मुज़ाफ इलैह होने की वजह से क्या हो जाएगी? मजरूर होगी। कब मजरूर होगी? अगर कम और कम की तमीज़ के दरमियान फासला। देखें भाई, जैसे कम राजुलन दरबतु, इधर कम और कम की तमीज़ के दरमियान फासला नहीं है तो कम की जो तमीज़ है वो मजरूर है, ये बन गई मुज़ाफ। इसकी तरफ मुज़ाफ कौन हो गया? कम गिलमानिन। इस तरह तो मिलाकर पढ़ेंगे, कम गिलमानी निश्तरैतु। यहाँ पर भी कम और कम की तमीज़ के दरमियान फासला नहीं है तो कम मुज़ाफ हो गया और तमीज़ जो है वो क्या बन गई? लेकिन कम खबरिया जो है उसकी तमीज़ जो है वो हमेशा मनसूब होती है, और कम खबरिया की जो तमीज़ है वो मनसूब भी होती है, मजरूर भी होती है। कम खबरिया की तमीज़ मनसूब उस वक्त होगी जब कम और कम की तमीज़ के दरमियान फासला हो। जैसे कम इंदी राजुलन, और कम खबरिया की तमीज़ मजरूर उस वक्त होगी जब कम और कम की तमीज़ के दरमियान फासला ना हो। जैसे कम राजुलन दरबतु, कम गिलमानी निश्तरैतु। इतनी बात समझ में आ गई? इसका तर्जुमा कर लें। दूसरा कम है, कम का माना अददे मुबहम है, और वो कम केड़ा जी? अजना माना अददे मुबहम है, और वो कम या मुतलकन दूसरा कम है, और वो कम दो किस्म पर है।
دو میں سے ایک استفہامیہ ہے اگر وہ استفہام کے معنی کو متضمن ہو. اگر وہ دو میں سے ایک، اور کم کی دو قسمیں بن گئی، استفہامیہ اور خبریہ. تو دو میں سے ایک استفہامیہ ہے اگر وہ کم استفہام کے معنی کو متضمن ہو اور وہ کم تمییز کو، جڑا کم استفہامیہ اور وہ کم تمییز کو نصب دیتا ہے. کم کی مثال کم رجلا ضربتہ کی. پھر آپ نے پڑھا جو کم استفہامیہ ہے اس کے بعد کون سا صیغہ آتا ہے؟ جی کم رجلا، اچھی بولو یار، ضربتہ. تو آپ نے پڑھا نا کم کے بعد، کم استفہامیہ کے بعد مخاطب کا صیغہ یا مخاطب کی، تو ادھر یہ مخاطب کا صیغہ آ گیا کہ نہیں؟ کم رجلا ضربتہ، یہ مخاطب کا صیغہ ہے. اور دوسرا خبریہ ہے اگر وہ استفہام کے معنی کو متضمن نہ ہو، استفہام کے معنی کو، اور وہ کم کیڑا خبریہ، اور وہ کم تمییز کو نصب دیتا ہے اگر کم اور کم کی تمییز کے درمیان فاصلہ ہو. اس کم کی مثال کم اندی راجولن کی مثل میں ہے. دیکھ لیں بھائی، کم اور کم کی تمییز کے درمیان اندی کے ساتھ فاصلہ آ گیا ہے، اس نے اپنی تمییز کو نصب دے دیا. اور اگر کم اور کم کی تمییز کے درمیان فاصلہ نہ ہو تو کم کی تمییز الیہ اپنی طرف اضافت کی وجہ سے مجرور ہوگی. اپنی طرف جی اس کم کی مثال کم راجلین ضربت و کم غلمان نشتریت کی مثل میں ہے. ادھر کم اور کم کی تمیز کے درمیان فاصلہ نہیں ہے، اور کم کی جو تمیز ہے رجل، یہ اپنی طرف کیا جی اپنی طرف اضافت کی وجہ سے مجرور ہے. اس کی طرف اضافت ہو رہی ہے کم کی، تو یہ اس وجہ سے کیا ہوگی؟ مجرور ہو گئی. والثالث کأین، اور چار اسماء ہیں جو اسماء ناکرات کو تمییز کی بنا پر نصب دیتے ہیں. پہلا لفظ عشریہ عشرون یا وہ تھا، وہ ہو گیا. دوسرا کیا تھا؟ کم تھا. اور تیسرا کأین ہے، تیسرا کأین ہے. اور وہ کأین کاف تشبیہ اور عین سے مرکب ہے. کاف تشبیہ اور لیکن کأین سے مراد عدد مبہم ہے، نہ کہ معنی ترکیبی. نہ کہ کأین سے بھی عدد مبہم مراد ہوتا ہے، جیسے پیچھے آپ نے پڑھا نا وثانی کم معنی عدد مبہم. کم کا معنی کیا ہے؟ عدد مبہم ہے. اور یہ جو کأین ہے یہ بھی عدد مبہم کے لیے ہوتا ہے. کہتے ہیں لیکن یہ جو کہا نا لیکن المراد منہ عدد مبہم، لیکن کأین سے مراد عدد مبہم ہے، نہ کہ معنی ترکیبی. کا کیا مطلب بھائی؟ یہ دو چیزوں سے مرکب ہے، ایک تو کاف تشبیہ سے اور دوسرا عین سے. اب یہ نہیں ہوگا کہ ہم کاف کا معنی الگ کریں اور عین کا معنی، یہ معاملہ نہیں ہے. بات کی سمجھ آ گئی؟ تو یہ کاف تشبیہ اور عین سے مرکب ہے، لیکن کأین سے مراد عدد مبہم ہے، نہ کہ معنی ترکیبی. کأین کی مثال کأین راجلا لقیت کی مثل میں ہے. کس کی مثل میں ہے؟ اور تحقیق کبھی وہ کون؟ اور کأین کی بات ہو رہی ہے. اور تحقیق کبھی وہ کأین استفہام کے معنی کو متضمن ہوتا ہے. اور یہ قاعدہ نے ہمیں بتا دیا. اور یہ جو کأین ہے نا، کأین جس طرح کم استفہامیہ اور خبریہ نا، اسی طرح یہ جو کأین ہے یہ استفہامیہ اور خبریہ بھی ہوتا ہے. استفہامیہ اور خبریہ بھی، لیکن اکثر طور پر خبریہ ہوتا ہے، اکثر طور پر اور کبھی استفہامیہ ہوتا ہے. ہمیں کیسے پتا چلا بھی یہ کبھی استفہامیہ ہوتا ہے؟ یہ قد یکون متضمنا لما استفہام نے ہمیں بتایا، کیونکہ قد مضارع پر اکثر کون سا معنی دیتا ہے؟ قد تحقیق برائے تقلیل. تو یہ قلت والا معنی جو ہے یہ قد نے دیا ہے. اس سے ہمیں پتا چلا یہ جو کأین ہے نا یہ اکثر طور پر خبریہ ہوتا ہے اور کبھی کبھی استفہامیہ ہوتا ہے. اور ہمیں پتہ کیسے چلے گا بھئی یہ استفہامیہ یا خبریہ ہے؟ ہم دیکھیں گے اس کے بعد صیغہ کون سا ہے.
اس کے بعد سیغہ موصول ہے۔ اگر اس کے بعد متکلم یا کا صیغہ یا متکلم کی ضمیر آ رہی ہے تو کام کعین کیا ہوگا؟ خبریہ ہوگا. اور اگر اس کے بعد مخاطب کا صیغہ یا مخاطب کی ضمیر آ رہی ہے تو پھر کام کعین کیا ہوگا؟ استفہامیہ ہوگا. لیکن کعین اکثر کس معنی میں استعمال ہوتا ہے؟ اکثر کیا ہوتا ہے؟ خبریہ ہوتا ہے. جی پھر سنو اس کا معنی. اور تیسرا کعین ہے اور وہ کعین کاف تشبیہ اور عین سے مرکب ہے. لیکن کعین سے مراد عدد مبہم ہے نہ کہ معنی ترکیبی. نہ کہ معنی اس کعین کی مثال کعین رجلن لقیتو کی مثل میں ہے. اور تاکہ کبھی وہ کعین استفہام کے معنی کو متضمن ہوتا ہے. اس کی مثال کعین رجلن عندک کی. یہاں کعین کے بعد دیکھ لو بھئی خطاب کی ضمیر آ گئی کہ نہیں؟ تو یہ کام کون سا ہو گیا؟ استفہامیہ. اور تیرے پاس کتنے مرد ہیں؟ تیرے پاس. اور چوتھا قضا ہے. اور وہ قضا کاف تشبیہ اور ذا اس میں اشارہ سے مرکب ہے. کس سے؟ لیکن قضا سے مراد عدد مبہم ہے. قضا سے مراد اور قضا استفہام کے معنی کو متضمن نہیں ہوتا. تو پتہ یہ چلا قضا جو ہے یہ خبریہ ہی ہوتا ہے. قضا کیا ہوتا ہے؟ استفہامیہ. کعین جو ہے خبریہ بھی ہوتا ہے استفہامیہ بھی ہوتا ہے. اکثر خبریہ ہوتا ہے کبھی استفہامیہ ہوتا ہے. اور قضا جو ہے یہ کیا ہوتا ہے؟ خبریہ ہوتا ہے استفہامیہ. اور چوتھا قضا ہے اور وہ قضا کاف تشبیہ اور ذا اس میں اشارہ سے مرکب ہے. لیکن قضا سے مراد قضا سے مراد عدد مبہم ہے اور وہ قضا استفہام کے معنی کو متضمن نہیں ہوتا. اس قضا کی مثال اندی قضا رجلن کی مثل میں ہے. کی معنی کرو گے اندی قضا رجلن؟ میرے پاس کتنے ہی مرد ہیں. میرے پاس کتنے ہی مرد ہیں. کیونکہ خبریہ کم دار بنایا تو میں نے کتنے ہی مکان بنائے. میں نے